حضرت رابی ہم نے کبھی بھی یو ٹرن نہیں لیا اور نہ ہی کبھی لیں گے. ہم کل بھی احباب کے ساتھ تھے اور ماشاءاللہ آج بھی احباب کے ساتھ ہے. لیکن میں نے یو ٹرن نہیں لیا. ایک بار پھر سماپ پر بہن سنم, تبدیلی آ نہیں رہی, تبدیلی آ گئی ہے. تبدیلی آئے گی یا نہیں میں نہیں جانتی, پر میں آ چکی ہوں صرف سماپ پر.